बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नमाज के बारे में हम बात कर रहे थे। नमाज पे आखिर इतना ज़ोर क्यों दिया है अल्लाह ताला ने? हमारी ये यकीन है कि अल्लाह ने कोई अहकाम, कोई कुरान पाक में ऐसा हुक्म उतारा ही नहीं है जिसका फ़ायदा इंसान को दुनिया में न मिलता हो, जिससे दुनिया न बनती हो। तो हम डिस्कस कर रहे थे पिछले 4-5 प्रोग्रामों से कि नमाज पे इतना ज़्यादा, तमाम अरकान से ज़्यादा नमाज पे जो ज़ोर दिया गया है उसकी आखिर क्या वजह है। तो पिछले प्रोग्रामों में मैंने बताया मुख्तलिफ इसके अनासिर तरकीबी, यानी दुनिया कैसे बनती है, यानी जो बंदा फोकस टू द पॉइंट होगा, अहमियत का तयन करना सीख जाएगा और वक्त के हिसाब से अहमियत का तयन करना सीख जाएगा, और इसके अलावा मुस्तकिल मिजाज होगा, ड्रेसअप होगा और पर्सनैलिटी, अच्छी पर्सनैलिटी होगी और मुतवातिर काम करने वाला होगा। तो आज हम ज़िक्र करने जा रहे हैं कि नमाज से मुआशरत बनती है, वो भी हमने इसका ज़िक्र किया। अब आज के जो सबसे अहम मौजू है वो ये है कि इंसान, आज हर बंदा लोगों से इस्तिखारे पे बहुत ज़ोर दिया जाता है। इस्तिखारा करा लें, फ़लाँ काम करने से पहले इस्तिखारा करा लें, फ़लाँ काम करने से बाद इस्तिखारा करा लें। लोगों को पैसे देते हैं, लोगों काफ़ी पैसे, रकम, ये वो ख़र्च करते हैं कि फ़लाँ बंदे से इस्तिखारा करा लें, ख़ुद इस्तिखारा कर लें, ख़ुद इस्तिखारा ना करें। लेकिन हमने कभी गौर किया कि दुनिया का इस्तिखारे में क्या होता है? मुख्तलिफ़ अमलियात करके, ये सुन्नत है, इस्तिखारा करना चाहिए, लेकिन एक इस्तिखारा हमारा हर वक्त हो रहा है, अल्लाह ताला से इस्तिखारा हो रहा है। कहा जाता है कि इस्तिखारा वो करे जो ज़्यादा मुत्तकी परहेज़गार हो, उसका इस्तिखारा सही आता है। वो बातें ठीक होंगी हैं कि सुन्नत नबी है इस्तिखारा करना, तो ज़ाहिर है उसमें कोई राज पोशीदा है। लेकिन जो सबसे बड़ा इस्तिखारा अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने बताया और अल्लाह के रसूल ने बताया, उस पे इतना ज़ोर क्यों दिया गया? अल्लाह ने इस नमाज पे इतना ज़ोर क्यों किया गया? क्योंकि इस्तिखारे के लिए ये कि कोई भी काम करने से पहले इस्तिखारा करो। मैं हूँ काजी जावेद, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीन और दुनिया। अगर मेरी बातें अच्छी लगें तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि अच्छी बात दूसरों तक पहुंचाना सदका है, और अल्लाह उसे गुमराह करता है जो अच्छी बात को सच झूठ जाने और उसे झुटलाए। तो इस्तिखारे के बारे में, दुनिया का सबसे बड़ा इस्तिखारा, हर काम से पहले लोग इस्तिखारा करने की, जो दीनी रुझान रखते हैं, इस्तिखारा करने की तगोदो में लग जाते हैं। हालांकि गौर किया जाए तो सबसे बड़ा इस्तिखारा जो है वो नमाज में है। कैसे? हर नमाज में, फजर के बाद जब हम किसी काम के लिए निकलते हैं, किसी भी मकसद से निकलते हैं, तो फजर के वक्त से लेके इशराक के वक्त तक आप इस्तिखारा कर रहे होते हैं। फजर के वक्त आप 4 दफ़ा इस्तिखारा करते हैं। जब आप कहते हैं, पहले अल्लाह की, इस्तिखारे में भी यही होता है, पहले अल्लाह की तारीफ़ की जाती है, फिर उससे मदद तलब करके सो जाया जाता है। सो के उसमें कोई निशानियाँ आ जाती हैं, बाज़ लोगों को आती हैं, बाज़ लोगों को नहीं आती। लेकिन ये एक ऐसा इस्तिखारा है जो हर शख्स को उसका रिज़ल्ट मिलता है। वो क्या है? जब आप पहले अल्लाह की तारीफ़ बयान करते हैं, उससे इस्तग़फ़ार करते हैं, उससे, और उसके बाद कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं, हम तेरे से मदद मांगते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सबसे बड़ा इस्तिखारा तो ये है कि जो अमल, तर्ज़ अमल, आकाए दो जहां ने कोई ऐसा काम, तर्ज़ अमल है ही नहीं जो ना किया हो। सबसे बड़ा इस्तिखारा ये है कि आप सुन्नत कुरान पाक में से देखें, ये काम इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे किया, अल्लाह ने कुरान में कैसे अहकाम फरमाया, और अहादीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इसकी कैसे रहनुमाई मिलती है।
تو اس کے بعد پھر نماز پڑھیں. نماز میں بھی یہی کہا جا رہا ہے، یہی استخارہ کیا جا رہا ہے. ایاک نعبد، اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تیری سے مدد طلب کرتے ہیں. کس کی؟ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا رستہ دکھا جن پہ تیرا انعام ہوا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور ان لوگوں کا رستہ نہ دکھا جن پہ تیرا غضب ہوا، جو لوگ گمراہ ہوئے ان کا رستہ نہ دکھا. اس سے بڑا استخارہ دنیا میں کون سا ہے کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی اہم کام کرنے سے پہلے 2 رکعت نماز استخارہ پڑھا کرتے تھے. 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجات پڑھا کرتے تھے کہ یا اللہ اگر اس کام میں میرے لیے بہتری ہے تو مجھے میرا دل کو مطمئن کر دے. ان کے پر تو وہی آتی تھی. صحابہ کرام صلاۃ الحاجات پڑھ کے کوئی بھی کام شروع کیا کرتے تھے. کوئی ان کا مقصد پورا نہ ہوتا تھا تو وہ صلاۃ الحاجات پڑھا کرتے تھے. استخارہ بہت اچھی چیز ہے، لیکن اس کے قواعد و ضوابط، ان چیزوں پہ پورا، ان عوامل پہ پورا، ان اقدار پہ پورا ہونا لازمی ہے جس کے بعد کوئی استخارہ کر سکے. عام آدمی بھی استخارہ کر سکتا ہے، لیکن اتنا آدمی کا عبادت اور محبت اللہ سے ہونی چاہیے کہ اللہ سے مشورہ کس سے کیا جاتا ہے؟ اللہ سے، یعنی مشورہ اس سے کیا جاتا ہے جس سے آپ کی قربت ہو، جس سے آپ کی تعلق ہو، جس سے آپ کی دوستی ہو. اور اگر کوئی ایسا شخص جس نے اللہ سے تعلق ہی نہیں بنایا ہوا، نہ اللہ تو اللہ نے سب سے تعلق بنایا ہوا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے اللہ سے کتنا تعلق بنایا ہوا. اللہ تو ہر چیز میں رہنمائی کرتا ہے، اللہ ہر چیز سے، ہر شخص سے برابر محبت کرتا ہے، لیکن سوچنے کی بات ہے کہ ہم نے اللہ سے کتنا تعلق بنایا ہوا ہے. جتنا ہم نے اللہ سے تعلق بنایا، مشورہ کس سے کیا جاتا ہے؟ جس سے دوستی ہوتی ہے، تعلق ہوتا ہے، رشتہ داری ہوتی ہے، محبت پیار ہوتا ہے، اس سے مشورہ کیا جاتا ہے. استخارہ بھی تو مشورہ ہے نا. تو اللہ نے سب سے بڑا مشورہ کرنے کا جو رستہ بتایا وہ تو نماز بتایا کہ اس میں اللہ سے مدد طلب کرو. فجر سے ظہر تک جو آپ نے کام کرنے، اس میں اللہ کی مدد طلب کر رہے ہیں آپ، یا اللہ اس ٹائم میں جو بھی میں کام کروں اس میں میری ایسے مدد کر جیسے تو نے ان لوگوں کی جن کے پہ تو نے انعام فرمایا، اور ان لوگوں کے رستے سے بچا جس پہ تیرا غضب ہوا. اس سے بڑا استخارہ کون؟ پھر ظہر سے عصر تک جو کام کریں گے اس کے لیے ظہر میں استخارہ کر رہے ہیں، اور ظہر سے عصر میں جو کر رہے ہیں، جو عصر سے مغرب کے درمیان کام کرنے ہیں اس میں عصر میں استخارہ کر رہے ہیں، جو مغرب سے عشاء میں کام کرنے ہیں اس میں مغرب میں، جو عشاء کر رہے ہیں اس میں عشاء کے بعد کرنے ہیں اس میں بھی آپ عشاء میں استخارہ کر رہے ہیں. اور اس سے بڑا استخارہ یہ ہے کہ تہجد کے ٹائم آپ اٹھیں، اللہ سے استغفار کریں، شکرانہ ادا کریں، اور پھر 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجات پڑھیں. اور اس وقت تو اللہ تعالیٰ، استخارہ سنت ہے، اللہ تعالیٰ اس وقت تو اللہ کی رحمت آوازیں دے دے کے پکار رہی ہوتی ہے. استخارے میں یہی کوئی چیز سلیکٹ ہی کر رہے ہوتے ہیں نا، تو اللہ کی رحمت آوازیں دے دے کے پکار رہی ہوتی ہے کہ کوئی ہے بخشش طلب کرنے والا میں معاف کر دوں، کوئی ہے مال و زر طلب کرنے والا میں اسے انتہا کر دوں، کوئی ہے جو بھی اللہ فرماتے ہیں اگر ساری کائنات مل کے اپنی طلب کے مطابق مانگے اور میں ان سب کو عطا کر دوں تو میرے خزانے میں اتنی سی بھی کمی نہیں آتی جتنا سمندر میں سے سوئی نکال دی. پہلے پروگرام میں جو کوالٹیز نماز سے پیدا ہو رہی ہیں وہ میں ان پروگراموں کو ایک دفعہ دیکھیں اور اس کے بعد استخارہ دیکھیں. یعنی پہلے اپنی، اللہ فرماتا ہے کہ اپنی لیس للانسان الا ما سعی، اللہ کو، انسان کو وہی ملتا ہے جو جس کی وہ کوشش کرتا ہے. پہلے وہ آپ نے اپنے اندر ایک کامیاب انسان کی اللہ نے نماز کے ذریعے تمام کوالٹیز پیدا کر دی، اور اس کے بعد بتایا کہ مجھ سے استخارہ کرو، مجھ سے مشورہ کرو. جو اللہ کے سب سے زیادہ انسان قریب اس وقت ہوتا ہے جس وقت سجدے میں ہوتا ہے، جس وقت نماز میں ہوتا ہے. تو مشورہ اس وقت کرنا زیادہ بہتر ہے کہ آپ نماز، کوئی اللہ سے کوئی تعلق نہیں قائم کیا ہوا اور پھر آپ استخارہ کریں تو وہ آپ کو صحیح رزلٹ آ جائے گا. تو دنیا کی سب سے بڑا استخارہ وہ نماز ہے. آپ نماز پڑھیں، اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ تعالی جو آپ کے لیے بہتر ہوگا وہ اللہ آپ کو خواب میں دکھا دے گا یا آپ کا دل مطمئن کر دے گا. جو کام آپ کے لیے بہتر ہوگا اس کے لیے جب آپ نماز میں مدد طلب کریں گے، اس سے
پہلے استغفار کریں گے، پھر اس کی تعریف کریں گے، پھر مدد طلب کریں گے، تو اللہ آپ کا دل میں ڈال دے گا، دل مطمئن کر دے گا۔ تو استخارہ بہت اچھی چیز ہے، لیکن اللہ عز و جل نے اور اللہ کے نبی نے سب سے بہترین استخارہ جو دنیا میں بتایا ہے، جو احکام جس پہ زبردستی، اسی لیے 7 سال سے حکم کیا کہ زبردستی کرو، اور 12 سال پڑھانا شروع کرو، اور 12 سال کے بعد زبردستی کرو۔ تو ملتے ہیں ایک اور پروگرام کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ پروگرام دیکھتے رہیے۔